अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से उम्मीदवार हूँ कि तमाम बहनें व भाई खैर व आफ़ियत से होंगे। भाई और बहनों, आज का पेश किया जाने वाला ये नक्श मुबारक इंतहाई बाकमाल है, जो कि तिलिस्सिम तूतूस के नाम से शहर की काट के बारे में बहुत ही पायदार, ज़ोदासर व मुजर्रब है। बहुत ही नायाब अमल है उन भाइयों और बहनों के लिए जिनके हासिदीन, दुश्मनान या रिश्तेदारों में ऐसे लोग जो एक दूसरे पर उलूम रूहानी का सहारा ले रहे हो, या कोई आमिल जो कि हकीकत में कई बातों पर अबूर हासिल कर चुका हो और उनसे लोगों को तकालीफ़ें मिल रही हो, अज़ियतें मिल रही हो, उसके हक़ में ये नक्श मिसल फौलाद या एक डाल साबित होगा। ये जिसके साथ होगा इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से किसी भी किस्म का सहर, जादू, नज़र बद, हासिदीन की मक्कार या मकरो फ़रेब इस पर असरानंदाज न होगी। अल्लाह ताला इनकी हिफाजत फरमाता जाएगा। नूरी अमल है, बहुत ही लाजवाब अमल है। चाहे जादू या सहर पिला दिया गया हो या दफना दिया गया हो, या सहर जादू के ज़रिए कोई रूहानी मखलूक किसी पर मुसल्लत कर दी गई हो, उनकी काट में ये इंतहाई सुरअत से असर पज़ीर होता है। बहुत ही तेज़ी से मरीज़ सेहतयाब हो जाता है और आगे चलकर उन पर किसी भी किस्म के सहर, जादू, मंतर तंत्र, कोई भी ऐसी चीज़ जो कि शुरूर के दायरे में दाखिल हो और उससे एज़ा रसानी का ख़तरा हो, इसके पहनने वाले पर असरानंदाज ना होंगे। अल्लाह ताला इसकी हिफाजत फरमाएगा। ज़िवक़ार अहबाबी गरामी, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हो, तिलिस्सिम तूतूस सहर जादू की काट का लिखने में ज़रा मुश्किल होगा, लेकिन इंतहाई आसान अमल है। याद रखें, इसलिए मैंने पहले से बना के रख दिया कि अगर मैं वीडियो के दौरान बनाऊंगा तो फिर इस पर काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो इस वजह से तरतीब, तरीक़ाकार आप लोगों को समझा देता हूँ। सबसे पहले 2 अदद सफ़ेद कागज़ लेने हैं। बावुज़ू हालत होनी चाहिए। किसी भी दिन, किसी भी वक्त की कोई ज़रूरत नहीं, बस बवक्त ज़रूरत इस्तेमाल में ला सकते हैं। कोई हाजतमंद सहर ज़द्दा, जादू ज़द्दा आ जाए, उसको इस्तेमाल के लिए बनाकर उसी वक्त दे सकते हैं। अल्लाह रब्बुल करीम आप लोगों को अच्छे रिज़ल्ट से रोशनास फरमा देगा और हाजतमंद को जिन जादू ज़द्दा या सहर ज़द्दा को सेहत व तंदुरुस्ती आता हो जाएगी। तो सबसे पहले नाज़रीन कराम, सफ़ेद कागज़ पर इस तरह का एक दायरा खींचना है। जब ये दायरा खींच दिया तो फिर ये दायरा खींच देना है, फिर इसके बाद ये दायरा खींच देना है। जब ये खींच दिया तो ये खींच दे, फिर ये खींच दे। इस तरतीब से, जिस तरतीब से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप लोगों ने भी इसी तरतीब से दायरे बनाकर इज़ला कायम कर देनी है। जब ये हो गए तो फिर यहाँ से शुरू करके आप लोगों ने इस तरतीब से कोने बनाने हैं।
یہ کونے آئیں گے 19 عدد. جب کونے بن گئے 19 عدد، اضلاع قائم ہو گئی لکیروں کی. اب سب سے پہلے ملائکہ مقربین یا رب جبرائیل علیہ السلام، یا رب میکائیل علیہ السلام، یا رب اسرافیل علیہ السلام، یا رب عزرائیل علیہ السلام لکھ دینا ہے. جب یہ لکھ دیا تو کونوں میں یہاں سے طلسمات لکھنے شروع کر دیں. اس ترتیب سے آتے جائیں. جب طلسمات سارے لکھ دیے تو اب حروف تہجی کے الفاظ صوت سے شروع کر دے. اسی ترتیب سے لکھتے ہوئے گول دائرے کی شکل میں ہا پر اختتام پذیر کر دیں. جب یہ کر دیا تو اب دائرے کے اندر ان طلسمات کو لکھتے جائیں. جب یہ لکھ دیا تو پھر اس کو لکھ دیں، پھر اس کو لکھ دیں. اب نیچے کے طلسمات کو لکھ دیں اور پھر یہ لکھ دیں. جب یہ لکھ گئے تو اب بیچ میں جن کا نام لکھ دے. جب یہ لکھ دیا ناظرین کرام تو اب اس کے نیچے اور اوپر توکیل لکھنی ہے، جیسے کہ اسکرین پر آپ لوگ دیکھ رہے ہو. اسی ترتیب سے آپ لوگوں نے بھی توکیل کو لکھنا ہے. بغور دیکھتے جائیں. اب یہاں پر ناظرین کرام اجیبو و توکلو، آپ لوگ توکلو و اجیبو یہ بھی لکھ سکتے ہو. یا خدامو هذه الحروف والطلاسم وما فیہم من الاسرار. پھر آگے جنات حیوان کے نام لکھنے ہیں. جب یہ نام لکھ دیا اسی ترتیب سے آپ لوگوں نے حروف والاسماء تک لکھ دینا ہے. جب یہاں تک لکھ دیا تو اب کاغذ کو الٹا گھما دیا جائے. الٹا گھما لینے کے بعد ناظرین کرام جو سحر زدہ ہوگا، جادو زدہ ہوگا، اس کا نام، اس کی ماں کا نام لکھنا ہے. پھر اس ترتیب سے توکیل مائے مقصد لکھ کر آخر میں الساعہ پر اختتام پذیر کر دینا ہے. ذی وقار احباب گرامی، جب نقش کو کمپلیٹ کر دیا تو یاد رکھے 2 عدد سفید کاغذوں پر کسی بھی سیاہی سے، کسی بھی پین سے اسی ترتیب سے اضلاع قائم کرنے ہیں، طلسمات کندہ کر لینے ہیں اور پھر نیچے اور اوپر توکیل لکھ دینا ہے. جب یہ سب لکھ دیا تو اس کے اوپر سورہ فیل، سورہ لہب اور سورہ زلزال 101 مرتبہ پڑھنی ہے. جب یہ پڑھ لیے تو اس دونوں نقشوں پر دم کر دیں. اب اس میں سے ایک عدد نقش لپیٹ کر کالے کپڑے میں، پاکیزہ کالا رنگ کا کپڑا ہو یا چمڑا ہو، اس میں پیک کر کے سحر زدہ، جادو زدہ گلے میں پہن لے گا اور ایک عدد نقش کو پانی میں ڈال دے اور وہی پانی متواتر 41 یوم تک استعمال میں لائے گا. انشاءاللہ العزیز. ذی وقار احبابی گرامی، سحر کی کاٹ کے بارے میں یہ بھی اپنی مثال آپ ہے، بے مثال مجرب المجرب عمل ہے اور صدری رازوں میں سے ہیں جو کہ اپنے سفروں کے دورانیے میں عاملین سے ملے ہوئے ہیں.
تو اس میں سے کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو ہم نے اپنے معمول میں استعمال میں لائے ہوئے ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہمیں فرصت نہیں ملی، لیکن یہ بھی ہمارا آزمایا ہوا عمل ہے جو کہ 100% کام کرتا ہے اور سحر جادو کو ایسے باطل کر دیتا ہے کہ نام و نشان باقی نہیں رہتا، چاہے جتنا بھی حاسد، دشمن، جادوگر، عامل زور لگا لے تو اس کے حامل بندہ جو ہے جس کے گلے میں یہ نقش ہوگا اس پر کسی قسم کا بھی وار اثر پذیر نہ ہوگا، بلکہ دشمن کا وار خالی جائے گا، اکثر و بیشتر انہی پر پلٹ جاتا ہے اور بدلے میں نقصان کا سبب بن جاتا ہے۔ بہت ہی پائیدار عمل ہے۔ میری طرف سے تمام انسانوں، تمام مومنین کو، تمام بھائیوں اور بہنوں کو اجازت ہے استعمال میں لائے، مخلوق خدا کی خدمت کیجیے۔ اسی کے ساتھ اجازت کا طلبگار رہوں گا۔ دیکھتے رہیے روحانی علاج گاہ، عملیات گوہر۔ اللہ حافظ۔